Assalamualaikum dear students, I am Mavish Malik. I am very happy to welcome you all to our computer book 6 class at STEM International. अभी हम चैप्टर 7 पढ़े हैं जो कि एंटरप्रेन्योरशिप इन डिजिटल एज है. अभी तक इसमें हम लोगों ने डिस्कस किया कि एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है, एंटरप्रेन्योरशिप की डिफरेंट टाइप्स क्या होती हैं. आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि डिफरेंस क्या होता है ट्रेडिशनल बिजनेस में और डिजिटल बिजनेस में, और साथ ही साथ हम लोग कुछ इंटरनेशनल और लोकल एग्जाम्पल्स को देखेंगे. तो चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ. Entrepreneurship process. Entrepreneurship follows a systematic process: discovery, concept development, resourcing, actualization, harvesting. Entrepreneurship 5 steps के ऊपर डिपेंड करता है, जिसमें first discovery होता है, जिसको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं. Discovery is the first stage of entrepreneurship in which an entrepreneur identifies a problem or business opportunity. अब discovery first stage है जिसके अंदर entrepreneur किसी भी problem को identify करता है या फिर उसको उस problem को as an opportunity देखता है. At this stage, market needs, customer demands and gaps in existing products or services are carefully studied. इस स्टेज के ऊपर मार्केट की नीड्स को, कस्टमर की डिमांड्स को और एग्जिस्टिंग मार्केट के अंदर क्या गैप्स है उनको स्टडी किया जाता है, या फिर जो सर्विसेज ऑफर हो रही हैं उनके गैप्स को स्टडी किया जाता है ताकि उनकी बेसिस के ऊपर अपॉर्चुनिटी को टैप किया जा सके या प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करके उसको टैप इन किया जा सके. Entrepreneurs observe trends, customer behaviors and challenges people face. अब entrepreneurs क्या करते हैं, वो जो भी मार्केट के ट्रेंड्स होते हैं उनको स्टडी करते हैं, कस्टमर के बिहेवियर को देखते हैं और लोग क्या challenges फेस कर रहे हैं उनको ऑब्जर्व करते हैं. This stage helps generate business ideas that can be turned into successful venture. अब ये स्टेज आपको हेल्प आउट करती है कि आप आइडियाज को जनरेट कर सकें और जो के बाद में एक सक्सेसफुल वेंचर या बिजनेस बन सके. प्रॉपर डिस्कवरी रिड्यूसेस रिस्क एंड इंक्रीजेस चांसेस ऑफ सक्सेस. अब प्रॉपर अगर आपने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके उसे सोल्यूशन आप ऑफर कर सकते हैं तो ये आपके पास एक प्रॉपर डिस्कवरी होती है जो कि रिस्क को रिड्यूस करती है और चांसेस ऑफ सक्सेस को इंक्रीज कर देती है. कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट जो कि सेकंड स्टेज होती है. A business plan is a written document that explains how a business will operate and grow. अब कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट एक इस तरह का बिजनेस प्लान होता है जो कि एक्सप्लेन करता है कि बिजनेस किस तरीके से ऑपरेट करेगा और किस तरीके से ग्रो करेगा. इट इंक्लूड्स बिजनेस गोल्स, टारगेट कस्टमर्स, मार्केट स्ट्रेटजीज, बजट एंड एक्सपेक्टेड प्रॉफिट्स. अब ये इंक्लूड करता है कि बिजनेस गोल्स क्या होंगे, कस्टमर किस तरीके से टारगेट होंगे, मार्केट की स्ट्रेटजीज क्या होंगी, बजट कितना होगा और एक्सपेक्टेड इस चीज से आपको प्रॉफिट कितना आएगा. A good business plan helps entrepreneurs stay focused and organized. एक अच्छा बिजनेस प्लान entrepreneurs को stay focused रहने में हेल्प आउट करता है और उनको ऑर्गेनाइज भी रखता है. इट इज ऑल्सो हेल्पफुल इन अट्रैक्टिंग इन्वेस्टर्स एंड सिक्योरिंग लोन्स. ये इस चीज में भी हेल्पफुल करता है कि आप इन्वेस्टर्स को अपने वेंचर के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए अट्रैक्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ अगर आपको बैंक वगैरह से लोन्स चाहिए तो आप वो भी ले सकते हैं. प्लानिंग हेल्प्स अवॉइड मिस्टेक्स एंड गाइड्स डिसीजन मेकिंग. अब प्लानिंग आपको हेल्प आउट करती है कि आप मिस्टेक्स को अवॉइड करें और अपना डिसीजन आसानी से ले सके. रिसोर्सिंग. Resourcing involves securing all the resources needed to start and run a business. अब resourcing का मुराद ये होता है कि आपको इनिशियली एक बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए और रन करने के लिए जितनी भी चीजें चाहिए आप सिक्योर कर लेते हैं या फिर इकट्ठी कर लेते हैं. These resources include funds, technology, skilled staff, raw material and equipment. अब ये resources क्या क्या चीजें हो सकती हैं. फंड्स मतलब आपको कोई पैसा चाहिए हो सकता है, आपको टेक्नोलॉजी रिक्वायर्ड होती है, आपको स्किल्ड स्टाफ चाहिए, आपको रॉ मटेरियल चाहिए, आपको इक्विपमेंट चाहिए. अब ये उस सिचुएशन में है जिसमें आपने कोई फिजिकल प्रोडक्ट बना करके फिर उसको आपने लॉन्च करना है. लेकिन अगर आपने सर्विसेज ऑफर करनी है तो उसके लिए आपके पास डिफरेंट इसमें स्पेसिफिकेशंस होती हैं या रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो कि आपको फुलफिल करनी होती है. Entrepreneurs must use resources wisely to control cost and increase efficiency. Entrepreneurs को अपने रिसोर्सेज बहुत ही ध्यान से इस्तेमाल करने होते हैं ताकि वो कॉस्ट को कंट्रोल कर सके और अपनी एफिशिएंसी को इंक्रीज कर सके. गुड रिसोर्सिंग सपोर्ट्स लॉन्ग टर्म बिजनेस ग्रोथ. अगर आपके पास अच्छे रिसोर्स हैं या आपने अच्छा रिसोर्स फ्लो बना लिया है तो वो आपके लॉन्ग टर्म बिजनेस को सपोर्ट करते हैं. एंटरप्रेन्योरशिप का थर्ड स्टेप एक्चुअलाइजेशन होता है, which is managing the company means planning, organizing, leading and controlling business operation. अब इसमें क्या होता है कि आप ओवरऑल पूरी कंपनी को मैनेज कर रहे होते हैं, जैसे कि प्लानिंग करना, ऑर्गेनाइज करना, अपनी कंपनी को लीड करना और बिजनेस के जितने भी ऑपरेशंस हैं उन सबको मैनेज करना. It includes managing employees, finances, production and customer relations. अब ये इंक्लूड करता है कि आपने अपने एम्प्लॉयज को मैनेज करना है, आपने फाइनेंसेस को मैनेज करना है, आपने अपने प्रोडक्ट की प्रोडक्शन को मैनेज करना है और आपने कस्टमर रिलेशंस को भी मैनेज करना है. इफेक्टिव मैनेजमेंट हेल्प्स अचीव बिजनेस गोल्स एंड इंप्रूव प्रोडक्टिविटी. और एक बहुत अच्छी अगर मैनेजमेंट हो तो वो आपको हेल्प करती है कि आप अपने बिजनेस के जो गोल्स हैं उनको आसानी से अचीव कर सकें और साथ ही साथ अपनी प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करें.
Good managers motivate their teams and make timely decisions. अब good managers अपनी टीम को motivate करते हैं ताकि वो timely decision ले सकें. Strong management plays a role in business success and stability. एक अच्छी management आपके business की success और stability में एक role play करती है. Harvesting is the final stage of entrepreneurship process. In this stage, entrepreneurs evaluate the business overall performance to determine whether goals have been achieved. अब जो next और final step है हमारे पास वो harvesting होता है. Harvesting final stage होती है entrepreneurship process की. इस stage में entrepreneurs businesses को evaluate करते हैं, उनकी overall performance को determine करते हैं कि क्या आपके goals achieve हुए हैं या नहीं हुए. They may decide to expand the business, sell it, merge with another company और exit the market. इस stage के ऊपर owners ये decide करते हैं कि क्या उन्होंने business को expand करना है या इसको बेच देना है या फिर किसी और कंपनी के साथ मर्ज हो जाना है या फिर आपने मार्केट ही एग्जिस्ट कर देनी है, मतलब आप मार्केट बिल्कुल छोड़े अपना बिजनेस बंद करें आप. हार्वेस्टिंग हेल्प्स एंटरप्रेन्योर्स गेन रिटर्न्स ऑन देयर इन्वेस्टमेंट. हार्वेस्ट एंटरप्रेन्योर्स को हेल्प करती है कि वो अपनी इन्वेस्टमेंट में से रिटर्न्स को गेन कर सके. दिस स्टेज ऑल्सो प्रोवाइड्स लर्निंग एक्सपीरियंसेस फॉर फ्यूचर बिजनेस वेंचर. हार्वेस्टिंग की स्टेज आपको हेल्प आउट करती है कि आप अपने एक्सपीरियंस से सीखें और फ्यूचर बिजनेस वेंचर्स के अंदर उनको अप्लाई कर सके. यूजिंग टेक्नोलॉजी टू इम्प्रूव और स्केल ट्रेडिशनल बिजनेसेस कैन ग्रेटली बेनिफिट फ्रॉम यूजिंग मॉडर्न टेक्नोलॉजी टू इम्प्रूव एफिशिएंसी, रीच मोर कस्टमर्स एंड ग्रो फास्टर. ट्रेडिशनल बिजनेसेस ज्यादातर इस चीज से बेनिफिट कर सकते हैं कि वो टेक्नोलॉजी को यूज करना शुरू कर दें अपनी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए और ज्यादा से ज्यादा कस्टमर को रीच करने के लिए और बहुत जल्दी ग्रो करने के लिए. टेक्नोलॉजी हेल्प रिड्यूस मैनुअल वर्क, सेव टाइम, लोअर कॉस्ट, इंप्रूव डिसीजन मेकिंग. अब टेक्नोलॉजी आपको हेल्प आउट करती है कि आप मैनुअल वर्क आपका कम हो जाए, आपका टाइम सेव हो जाए, आपकी कॉस्ट रिड्यूस हो जाए और आपके डिसीजन लेने में आसानी हो सके. By adopting digital tools, traditional businesses can compete effectively in today's digital economy and expand beyond local markets. अगर आज के जो बिजनेसेस हैं वो डिजिटल टूल्स को अडॉप्ट करते हैं तो ट्रेडिशनल बिजनेसेस जो हैं वो आज की डिजिटल इकोनॉमी में जो एग्जिस्टिंग या जो ऑनलाइन बिजनेसेस हैं उनसे कम्पीट कर सकते हैं, साथ ही साथ अपने बिजनेस को इंटरनेशनल मार्केट्स में भी लेके जा सकते हैं. ना सिर्फ लोकल बल्कि इंटरनेशनल मार्केट में भी वो ट्रेडिशनल बिजनेस टेक्नोलॉजी को यूज करके रीच कर सकते हैं और अपने कस्टमर्स को इंक्रीज कर सकते हैं. मैनेज प्रोजेक्ट्स एफिशिएंटली. Technology helps traditional businesses manage projects in an organized and systematic way. Technology traditional business को help करती है कि वो अपने प्रोजेक्ट को आसानी से एक ऑर्गेनाइज्ड वे के अंदर एक सिस्टमैटिक स्ट्रक्चर के साथ अपने प्रोजेक्ट को मैनेज कर सकें. Digital projects management tools allow teams to assign tasks, set deadlines and track progress easily. अब डिजिटल प्रोजेक्ट्स मैनेजमेंट टूल जो है वो अलाउ करता है टीम्स को कि वो एक दूसरे को टास्क असाइन कर सके, उस टास्क के ऊपर डेडलाइन को लगा सके और साथ ही साथ हर एम्प्लॉय की या हर टास्क की प्रोग्रेस को ट्रैक किया जा सके. मैनेजर्स कैन मॉनिटर वर्क इन रियल टाइम एंड क्विकली आइडेंटिफाई द डिलेज. मैनेजर्स आसानी से रियल टाइम के अंदर अब देख सकते हैं कि कौन सा प्रोजेक्ट कहां तक पहुंचा है और साथ ही साथ वो उन प्रोजेक्ट्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं जिनके अंदर डिले आ रहा है और जो डिले आ रहा है उनसे पूछा जा सकता है कि ये डिले की क्या रीजन है, फिर उस रीजन को सॉर्ट करके अपने प्रोजेक्ट की डिलीवरी टाइमली की जा सकती है. दिस इम्प्रूव्स टीम वर्क एंड अकाउंटेबिलिटी. इससे क्या होता है कि जो टीम वर्क है वो इम्प्रूव होता है और जो अकाउंटेबिलिटी होती है और टीम्स की अकाउंटेबिलिटी को भी इंश्योर किया जाता है. एफिशिएंट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट लीड्स टू टाइमली कंप्लीशन ऑफ टास्क एंड बेटर यूज ऑफ रिसोर्सेज. अब जब आप एफिशिएंटली एक प्रोजेक्ट को मैनेज करते हैं तो उसकी वजह से आपके जो टास्क होते हैं, जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो टाइम पर कंप्लीट होते हैं और जो रिसोर्सेज है वो उनका बेटर यूज हो रहा होता है. यूज प्रोडक्टिविटी एप्स. प्रोडक्टिविटी एप्स हेल्प एम्प्लॉयज कंप्लीट टास्क फास्टर एंड मोर एक्यूरेटली. प्रोडक्टिविटी टास्क एम्प्लॉयज को हेल्प आउट करते हैं कि वो अपने टास्क को जल्दी से और एक्यूरेटली कंप्लीट कर सके. दीज एप्स सपोर्ट एक्टिविटीज लाइक नोट टेकिंग, scheduling, document sharing and communication. ये एप्स आपको एक्टिविटीज में सपोर्ट करती हैं जैसे कि नोट्स लेना, स्केड्यूल करना, डॉक्यूमेंट शेयर करना या फिर कम्युनिकेट करना. दे रिड्यूस पेपर वर्क एंड मैनुअल एफर्ट. इससे आपकी पेपर वर्क और मैनुअल एफर्ट जो है वो रिड्यूस हो जाती है. प्रोडक्टिविटी टूल्स ऑल्सो हेल्प टीम्स कोलैबोरेट इवन व्हेन वर्किंग रिमोटली. प्रोडक्टिविटी टूल्स आपको हेल्प आउट करते हैं कि आप तब भी कोलैबोरेट कर सकें जबकि आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं या फिर कंप्लीटली घर से काम कर रहे हैं. दिस इंक्रीजेस ओवरऑल एफिशिएंसी एंड वर्क प्लेस परफॉर्मेंस. ये आपकी ओवरऑल एफिशिएंसी को इंक्रीज करता है और जो वर्क प्लेस परफॉर्मेंस है उसको बेटर करता है. यूज बैकअप सॉफ्टवेयर. बैकअप सॉफ्टवेयर प्रोटेक्ट्स बिजनेस डेटा फ्रॉम लॉस ड्यू टू सिस्टम फेलियर, वायरसेस और एक्सीडेंशियल डिलीशन. अब बैकअप सॉफ्टवेयर हम क्यों यूज करते हैं कि हम अपने जो कंपनी का डेटा है उसको स्टोर कर सकें सिस्टम फेलियर से
یا کسی وائرس اٹیک سے یا پھر ایکسیڈنٹل ڈیلیشن سے. تو یہ کیونکہ آپ کا ڈیٹا جو ہے بزنس کا یا کمپنی کا وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے تو اس کا بیک اپ کا ہونا اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے, تاکہ اگر کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے کمپنی کے اندر کہ آپ پہ سائبر اٹیک ہو جاتا ہے یا ایکسیڈنٹلی ڈیلیٹ ہو جاتا ہے تو آپ کے پاس ہر چیز کا ایک بیک اپ پڑا ہو. اٹ آٹومیٹیکلی سیوز ایسینشیل فائلز اینڈ ریکارڈز. ابھی جو بیک اپ کا سسٹم ہوتا ہے یہ آٹومیٹیکلی آپ کی فائلز کو سیو کرتا ہے اور ریکارڈز کو بھی اسٹور کر لیتا ہے. دس انشور بزنس کنٹینیوٹی ان کیس آف ایمرجنسیز. یہ آپ کے بزنس کو چلتے رہنے میں مدد کرتا ہے اگر کوئی ایمرجنسی سچویشن بھی ہو جاتی ہے. ڈیٹا بیک اپ ہیلپس بزنسز ریکور کوئکلی وداؤٹ میجر لاسز. جب آپ کا ڈیٹا بیک اپ میں ہوتا ہے یا آپ نے ڈیٹا کو بیک اپ کیا ہوا ہوتا ہے تو اس سے آپ جلدی اپنے لاسز سے باہر نکل آتے ہیں. جیسے کہ ناگہانی آفت میں جیسے آپ کے پاس ارتھ کویک ہوتا ہے یا فلڈز وغیرہ آ جاتے ہیں, تو اگر آپ کی بلڈنگ جو ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے, خراب ہو جاتی ہے, بہہ جاتی ہے, تو پھر بھی اگر آپ کا ڈیٹا بیک اپ میں پڑا ہوا ہے تو آپ اپنے جو لاس ہے اسے جلدی ریکور کر سکتے ہو. تو اگر آپ کے پاس ڈیٹا بھی نہیں ہے اور آپ کے پاس اپنی بلڈنگ بھی نہیں ہے, آپ کے پاس بزنس کا کچھ بھی نہیں ہے, تو پھر اسے ریکور کرنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے اور پھر آپ کو فرام اسکریچ اسٹارٹ کرنا پڑتا ہے. یوزنگ بیک اپ سافٹ ویئر امپرووز ڈیٹا سیکورٹی اور ریلائبلٹی. تو جب آپ بیک اپ یوز کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کی ڈیٹا کی سیکورٹی اور ریلائبلٹی بہتر ہو جاتی ہے. Use cloud storage. Cloud storage allow businesses to store data online and access it anytime from anywhere. Cloud storage businesses کو allow کرتی ہے کہ وہ اپنے ڈیٹا کو آن لائن اسٹور کر سکے اور کسی بھی ٹائم کہیں سے بھی اس کو ایکسیس کر سکے. It reduces need for physical storage devices. اب اس سے آپ کے فزیکل ڈیوائسز کو اسٹور کرنے کی جو ضرورت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. Multiple employees can easily access and share files. اب multiple employees ایک ہی جگہ سے اب ڈیٹا کو ایکسیس کر سکتے ہیں اور فائلز کو آسانی سے شیئر کر سکتے ہیں. Cloud storage also provides automatic backups and better security. Cloud storage آپ کو provide کرتی ہے کہ آپ automatically backup لیں اور better آپ کی security ہو جائے. This makes data management flexible and cost effective. اس سے آپ کی جو ڈیٹا کو مینج کرنے کا طریقہ ہے وہ flexible ہو جاتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے لیے cost effective بھی ہو جاتا ہے. یوزر انگیجمنٹ. ٹیکنالوجی ہیلپ بزنسز ٹریک کسٹمر بیہیویئر انگیجمنٹ. اب ٹیکنالوجی آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہے کہ آپ کسٹمر کا بیہیویئر اور کسٹمر کس طریقے سے آپ کے کانٹینٹ یا آپ کے پروڈکٹس کے ساتھ انگیج کر رہا ہے آپ اس کو ٹریک کر سکیں. جیسے کہ اگر آپ گوگل انالیٹکس کو یوز کرتے ہیں تو اس سے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کا ایک جو کسٹمر ہے وہ ایوریج ٹائم کتنا آپ کی ویب سائٹ کے اوپر اسپینڈ کر رہا ہے. جتنا زیادہ وہ ٹائم اسپینڈ کرتا ہے اتنا زیادہ آپ کو پتا چلتا ہے کہ آپ کا جو کانٹینٹ ہے وہ انگیجنگ ہے. اس کے بعد آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک جو کسٹمر ہے وہ کتنا ٹائم آپ کی ویب سائٹ اسکرول کرتا ہے اور اس کے بعد وہ جا کر چیک آؤٹ کرتا ہے, یا کتنے کسٹمرز نے ایڈ ٹو کارٹ کیا لیکن انہوں نے اس کو چیک آؤٹ نہیں کیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے آپ یہ میجرمنٹ یوزر انگیجمنٹ کے تھرو دیکھ سکتا ہے. ڈیجیٹل ٹولز اینالائز ویب سائٹ وزٹ ایپس یوزرز کسٹمر ریسپانسز. اب ڈیجیٹل ٹولز آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں اینالائز کرنے کے لیے کہ ویب سائٹ پہ کتنے وزٹس تھے, آپ کی یوزرز کتنی تھی, یا کسٹمر کا رسپانس کس طریقے کا آ رہا ہے. This data helps businesses understand customer preference based on insights. Businesses can improve products and services. اب ان انسائٹس کے اوپر اگر ہم دیکھیں تو بزنسز جو ہے وہ امپروو کر سکتے ہیں اپنے پروڈکٹس کو, اپنی سروسز کو. ساتھ ہی ساتھ میجرنگ انگیجمنٹ لیڈس ٹو بیٹر کسٹمر سیٹسفیکشن اینڈ گروتھ. جب آپ انگیجمنٹ لیڈس کو میئر کر رہے ہوتے ہیں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے کسٹمرز کو بیٹر ٹریٹ کر سکتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنی گروتھ کو انکریز کر سکتے ہیں. یوز سوشل میڈیا. سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیلپ ٹریڈیشنل بزنسز ریچ لارجر آڈینس. اب سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹریڈیشنل بزنس کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ آڈینس کو ریچ کر سکیں. بزنسز کین promote products, share updates and interact directly with customers. اب بزنس اپنے پروڈکٹس کو پروموٹ کر سکتے ہیں, اپنی اپڈیٹس کو شیئر کر سکتے ہیں اور ڈائریکٹلی اپنے کسٹمرز کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا بلڈز برانڈ اویئرنیس اینڈ ٹرسٹ. سوشل میڈیا برانڈ اویئرنیس کو بلڈ کرتے ہیں جس کی وجہ سے ٹرسٹ جو ہے وہ انکریز ہوتا ہے. اٹ آلسو الاؤز فار دا کوئک کسٹمر فیڈ بیک. اس سے آپ کو کوئک کسٹمر کی فیڈ بیک بھی مل جاتی ہے کہ آپ لائکس دیکھتے ہیں اور کامنٹس دیکھتے ہیں, پھر آپ ٹیگس دیکھتے ہیں, تو ان سب چیزوں سے آپ کو پتا چلتا ہے کہ کیا کسٹمر ان کو پروڈکٹ پرچیز بھی کر رہا ہے یا پھر نہیں. یوزنگ سوشل میڈیا انکریزز ویزیبلٹی اینڈ اٹریکٹ نیو کسٹمر. اور دوسری چیز اگر آپ سوشل میڈیا یوز کر رہے ہیں تو اس سے ایک تو آپ کی ویزیبلٹی یا اویئرنیس انکریز ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو نئے کسٹمرز بھی ملتے ہیں. Better marketing campaigns. Digital marketing tools help businesses run targeted and cost-effective marketing campaigns. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ٹول کا بزنس کو ہیلپ کرتے ہیں کہ وہ ٹارگیٹڈ ایڈز رن کریں. مطلب یہ کہ وہ جس ایج سیگمنٹ کو اور جس انکم سیگمنٹ کو ٹارگیٹ کرنا چاہ رہے ہیں اسپیسیفکلی اس کا سیگمنٹ بنائیں گے اور ان کو ٹارگیٹ کریں گے. اس سے جو مارکیٹنگ کیمپین ہے وہ کاسٹ افیکٹو ہو جاتی ہے کہ آپ سارے پاکستان کو ٹارگیٹ نہیں کریں بلکہ جو آپ کی رینج کے اندر فال کرتے ہیں آپ خالی انہی کو ٹارگیٹ کریں.
Online ads, email marketing and social media promotions reach specific customer groups. اب جو آن لائن ایڈز ہوتی ہیں یا ای میل مارکیٹنگ ہوتا ہے, سوشل میڈیا پروموشنز ہوتی ہیں, وہ اسپیسیفک ایک کسٹمر گروپ کو ریچ کرتی ہیں یا صرف اور صرف انہی کے لیے فوکسڈ ہوتی ہیں. بزنسز کین ٹریک کیمپین پرفارمنس ان ریئل ٹائم. بزنسز اپنی کیمپین کی پرفارمنس ریئل ٹائم میں دیکھ سکتے ہیں کہ آج کتنے لوگوں نے ایڈ پہ کلک کیا, کتنے لوگوں نے آرڈر پلیس کرے, کتنے لوگوں نے آپ کے کنٹینٹ کو کتنی دیر تک دیکھا, یا آپ کا ہوک ٹائم کتنا تھا. یہ ساری چیزیں آپ کو وہاں سے پتا چلتی ہیں. This helps improve marketing strategies. Better campaigns lead to higher sales and brand recognition. یہ آپ کو مارکیٹنگ اسٹریٹجیز بنانے میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. آپ اسے بیٹر کیمپینز بنا سکتے ہیں جن سے آپ کو ہائر سیل آتی ہے اور آپ کی برانڈ کی ریکگنیشن بنتی ہے. Improve customer service. Technology improves customer service through chat systems, email support and automated responses. Technology customers کو سپورٹ کرتی ہے چارٹ سسٹم سے, ای میل سپورٹ سے یا آٹومیٹڈ ریسپانسز سے. Customers can easily contact businesses and receive quick replies. اب کسٹمرز اپنے بزنس کو اگر ریچ آؤٹ کرتے ہیں تو انہیں کوئک آٹومیٹڈ ریپلائز ملتے ہیں. جیسے کہ اگر آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ I want to order this certain product, تو وہ اس پروڈکٹ کی ڈیٹیلز آ جائیں گی اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو ویب سائٹ کا لنک بھی آ جاتا ہے. اب اس میں انہوں نے اپنا ایک چارٹ بورڈ اٹیچ کیا ہوا ہوتا ہے جو کہ ٹرینڈ ہوتا ہے اسپیسیفکلی انہی کے کانٹینٹ کے اوپر. تو کسٹمر جو بھی کانٹینٹ سے ریلیونٹ کویشچن پوچھتا ہے اس کا وہ آنسر کرتا ہے, اور اگر اس چارٹ بورڈ کے پاس اس کا آنسر نہیں ہے تو وہ کوئری سینڈ کرتا ہے سیلز ٹیم کو, اور پھر سیلز ٹیم کا کوئی نہ کوئی ممبر جو ہے وہ آ کے اس کو آنسر کرتا ہے. CRM systems help manage customer records and campaigns. CRM system آپ کو ہیلپ کرتے ہیں کہ آپ کسٹمر کے ریکارڈز کو, ان کی کمپلینٹس کو مینج کر سکیں. CRM سسٹم آپ کو ہیلپ کرتا ہے کہ آپ کسٹمر کے ریکارڈز کو مینج کر سکیں اور کمپلینٹس کو ریکارڈ کر سکیں. گڈ کسٹمر سروس بلڈز لائلٹی اینڈ ٹرسٹ. اب ایک اچھی کسٹمر سروس آپ کو لائلٹی دیتی ہے, ساتھ ہی ساتھ آپ کا ٹرسٹ بلڈ اپ کرتی ہے. ٹیکنالوجی میکس کسٹمر انٹریکشن اسموتھر اینڈ مور ایفیشینٹ. اب ٹیکنالوجی جو ہے وہ کسٹمر کی انٹریکشن کو اسموتھر بنا دیتی ہے اور ایفیشینٹ کر دیتی ہے. یوز ویڈیو کانٹینٹ. ویڈیو کانٹینٹ ہیلپ بزنس کلیئرلی ایکسپلین پروڈکٹس اینڈ سروسز. ویڈیو کانٹینٹ بزنس کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے کہ وہ آسانی سے اپنے پروڈکٹس اور سروسز کو ایکسپلین کر سکے. ویڈیو اٹریکٹ مور اٹینشن دین ٹیکسٹ اینڈ امیجز. ویڈیوز جو ہے وہ زیادہ اٹینشن گراب کرتی ہے رادر دین ٹیکسٹ اینڈ امیجز, کیونکہ آپ ویڈیو کو ایک چیز اگر موو کریے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, لیکن ٹیکسٹ کو آپ کو فوکس ہو کے پڑھنا پڑتا ہے. بزنسز کین یوز ویڈیوز فار مارکیٹنگ, ٹریننگ اینڈ کسٹمر سپورٹ. بزنس اپنی ویڈیو کو مارکیٹنگ کے لیے, ٹریننگ کے لیے یا کسٹمر سپورٹ یا پھر تینوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. ویڈیو پلیٹ فارمز ہیلپ ریچ براڈر آڈینس. اب ویڈیو کے جو پلیٹ فارم ہیں وہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنی براڈر آڈینس کو ریچ کر سکیں. یوزنگ ویڈیو کانٹینٹ انکریزز انگیجمنٹ اینڈ برانڈ امپیکٹ. اگر آپ ویڈیو کانٹینٹ یوز کرتے ہیں تو اس سے آپ کی برانڈ انگیجمنٹ اور برانڈ امپیکٹ دونوں کے دونوں انکریز ہوتے ہیں. ورچوئل اسسٹنٹس. ورچوئل اسسٹنٹس ہیلپ بزنسز آٹومیٹ روٹین ٹاسک. اب ورچوئل اسسٹنٹ آپ کو ہیلپ کرتے ہیں کہ آپ اپنے بزنس کے ٹاسک کو آٹومیٹ کر سکیں. دے ہینڈل اسکیڈولنگ, کسٹمر کوئریز, ریمائنڈرز اینڈ ڈیٹا انٹری. اب یہ ہینڈل کرتے ہیں کہ آپ کس طریقے سے اپنی میٹنگ اسکیڈول کر سکتے ہیں یا پھر اپنے پروڈکٹس کا لانچ اسکیڈول کر سکتے ہیں, کسٹمر کی کوئریز کو دیکھ سکتے ہیں, ریمائنڈرز کو دیکھ سکتے ہیں, ڈیٹا انٹری دیکھ سکتے ہیں. یہ ریڈیوس کرتا ہے دا ورک لوڈ آن اسٹاف, کہ آپ کے جو اسٹاف ہوتا ہے اس کے اوپر ورک لوڈ کو کم کر دیتا ہے. ورچوئل اسسٹنٹس ورک کنٹینیوسلی وداؤٹ فٹیگ. آپ کا جو ورچوئل اسسٹنٹ ہوتا ہے وہ لگاتار کام کرتا ہے بغیر تھکے. یوزنگ them saves time and improves operational efficiency. اور ان کو استعمال کرنے سے آپ کی آپریشنل ایفیشنسی بڑھ جاتی ہے اور آپ کا ٹائم سیو ہوتا ہے. یہاں پہ ورچوئل اسسٹنٹ سے مراد ہے کہ آپ جو چارٹ بورڈز وغیرہ یوز کر رہے ہوتے ہیں اس کو یہاں پر ورچوئل اسسٹنٹ کہا گیا ہے. تو جی اسٹوڈنٹس, آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگوں نے انٹرنیشنل اور نیشنل ایگزامپلس آف انٹرپرینورشپ کو ڈسکس کیا, جس میں ہم لوگوں نے انٹرنیشنل ایگزامپلس میں اسپیس ایکس اور ٹیسلا کو دیکھا, اور نیشنل ایگزامپلس میں ہم نے دراز کو, روزی ڈور پیکے کو, ایزی پیسہ کو اور کیٹلسٹ لیبس کو ڈسکس کیا. اس کے بعد ہم لوگوں نے یہ دیکھا کہ ڈیجیٹل بزنس میں اور ٹریڈیشنل بزنس میں کیا فرق ہوتا ہے, اور دونوں کی کاسٹ میں کتنا ڈفرینس ہوتا ہے, ریلائبلٹی میں کتنا ڈفرینس ہوتا ہے, اور بہت سے مین پوائنٹس ہم نے ڈسکس کیے. آئی ہوپ یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوں گی. ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.